بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو آواز قلب یعنی ہارٹ ساؤنڈ کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے کہ ویڈیو کا آغاز کیا جائے آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل ہیلتھ سلیش کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ یہاں جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوا کرتی ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اگر دل کی دھڑکن کو سنا جائے تو دو مختلف آوازیں تسلسل کے ساتھ سنائی دیتی ہیں۔ ان کو لب اور ڈب کے الفاظ سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ پہلی آواز لب گہری ہلکی مگر طویل ہوتی ہے۔ یہ آواز بطنی عضلات کے سکڑنے اور اذنی بطنی سوراخوں کے بند ہونے کی ہوتی ہے۔ دوسری آواز ڈب کہلاتی ہے جو کہ مختصر مگر تیز ہوتی ہے اور یہ آواز آیارٹا کے سوراخوں کے بند ہونے کی آواز ہوتی ہے۔ اس کے بعد معمولی وقفہ ہوتا ہے اور پھر یہ آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ عام طور پر دل کی کوئی تیسری آواز نہیں ہوتی، لیکن اگر والوں میں یا دل کے خانوں میں کوئی خرابی ہو جائے یا خون کا بہاؤ تیز ہو تو یہ ایک تیسری آواز بھی سنائی دیتی ہے جس کو مرمر کہا جاتا ہے۔ کسی سیال مادہ کے تنگ سوراخ میں سے گزرنے پر پیدا ہونے والی آواز کو مرمر کہتے ہیں۔ یہ تمام آوازیں اسٹیتھوسکوپ سے سنتے ہیں۔ دل کی آوازیں ریکارڈ کرنے والے آلہ کو فونوکارڈیوگرام کہتے ہیں۔ دل کی حرکات۔ دل اپنا فعل باری باری اور باقاعدگی کے ساتھ جاری رہنے والے کنٹریکشن اور ریلیکسیشن کے نتیجے میں انجام دیتا ہے۔ قلب کی حرکات کو سسٹولک اور ڈائسٹولک کہتے ہیں۔ یہ حرکات اس طرح واقع ہوتی ہے کہ دونوں اذن ایک ساتھ اور دونوں بطن ایک ساتھ سکڑتے اور پھیلتے ہیں۔